السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله الله تعالى بالحق بشيرا ونذيرا. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد: فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. صدر محترم فضيلة الشيخ عبد الرحيم مكي صاحب، أمير صوبائي جمعية الحديث تلنگانا اسٹیٹ، دیگر علماء اکرام، معزز مہمان، آج وہ دور آیا ہے جس کے اندر تمام مسلمان متحد ہیں، آج وہ دور آیا ہے جس کے اندر مسلمان دوسرے اقوام کے ساتھ دوش بدوش زندگی کی گاڑی کو آگے بڑھائیں۔ امن کی بے حد ضرورت ہے اس ملک کے اندر، ایسے میں مسلمان افتراق کی ہوا کو چاروں طرف پھیلائیں۔ وہ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ اجمعین جن سے، جن کی محنتوں سے یہ امت کا اتحاد تھا، اور انہی صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ اجمعین کو متہم ٹھہرائے، ایسے لگ رہا ہے کہ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ اجمعین کے مقام کو مسلمانوں نے ابھی تک نہیں پہچانا۔ ان کی عظمت، ان کا وقار، ان کا احترام ضرور مسلمانوں کے دلوں میں ہے، مگر حقیقت میں صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کو اللہ تبارک تعالیٰ نے پیارے نبی کی صحبت کے لیے آخر کیوں منتخب کیا تھا، اس بات کو سمجھنے سے بہت سے مسلمان آج بھی قاصر ہیں۔ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین حق کا معیار ہے، حق کی کسوٹی ہے، جس کی طرف اشارہ کرتے ہوئے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا تھا: جب امت محمدیہ اختلاف کے دلدل میں پہنچ جائیں، اختلاف کے طوفان میں پھنس جائیں، تو یہ ایک ہی کشتی ہے ان کو اختلافات سے باہر نکالنے والی۔ صحابہ نے پوچھا کہ وہ کون سی کشتی ہے؟ فرمایا: ما انا علیہ اليوم واصحابی۔ اس بات کی شرح طرف امام اہل سنت والجماع امام احمد بن حنبل نے اشارہ کیا، جس طریقے سے طوفان نوح کے وقت کشتی نوح تھی جو سب انسانیت کو بجا سکی، اسی طریقے سے اختلافات کے زمانے میں مان علیہ یوم اصحابی اختلافات سے امت کو اتحاد کی طرف لے جا سکتی ہے۔ اور اسی لیے شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا: امت کا کوئی بھی فرد ہدایت پر ہونے کا دعویٰ نہیں کر سکتا جب تک کہ وہ کتاب و سنت کی طرف نہ چلا آئے۔ کتاب و سنت کی طرف چلے آنے کا دعویٰ کرنے کے باوجود بھی ہدایت پر ہونے کا دعویٰ نہیں کر سکتا،
جب تک کہ اپنے اعتقادات کو، اپنے اعمال کو، اپنے اخلاق کو صحابہ رضوان اللہ علیہ اجمعین کی اس کسوٹی پر مان علیہ یا مصابی کی جو کسوٹی ہے اس پر رکھ کر نہ پرکھے، جب تک اس کے اخلاق، اس کے اعتقادات، اس کے اعمال اس کے مطابق نہ ہو جائے اس وقت تک ہدایت پر آنے کا دعویٰ نہیں کر سکتا۔ تو میرے عزیز دوستو اور بھائیوں، آج امت کا اتحاد صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کے ذات اور ان کے صفات اور ان کے اعمال، ان کے اخلاق کی وجہ سے ہے۔ اگر یہ نہیں تو ہمارے اندر انتشار ہی انتشار ہے۔ آج کتاب و سنت کا دعویٰ ہر گروہ کر رہا ہے، ہر گروہ اپنی سمجھ کے مطابق سمجھ رہا ہے۔ اگر میں یہ کہوں کہ آج ہر گروہ اپنی اپنی سمجھ کو بالائے طاق رکھ دے، سن مل کر فہم صحابہ کی طرف چلے آئے، کتاب و سنت کو فہم صحابہ کے مطابق سمجھے، تو آج مسلمانوں کے اندر، امت کے اندر اتحاد ہو سکتا ہے۔ اس کی دعوت ہم نے بہت کم دی ہے۔ کتاب و سنت کی طرف تو بلاتے ہیں، جہاں اللہ تبارک تعالیٰ نے کتاب و سنت کو شریعت قرار دیا، وہاں پر اللہ تبارک تعالیٰ نے صحابہ کے طریقے کو منہاج قرار دیا۔ لِكُلٍّ جَعَلْنَا مِنْكُمْ شِرْعَةً وَمِنْهَاجًا، ہر امت کے لیے ہم نے ایک شریعت دی۔ کتاب و سنت کے اندر وہ چیز پائی جاتی ہے، لیکن ایک طریقہ، کتاب و سنت پر چلنے کا طریقہ، وہ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کا طریقہ تھا۔ اس لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، ما انا علیہ اليوم واصحابی، صحابہ کی عظمت پر اس احادیث کا آپ نے سنا ہے، قرآن مجید کے آیات کو آپ نے پڑھا ہے، لیکن صحابہ کے ساتھ گستاخی کرنے والا ہے، اس طرح کے امت کا سبب ہے، اس زمانے میں بھی، آج اس زمانے میں بھی، اس سے بڑھ کر ظالم کون ہو سکتا ہے؟ صحابہ کی عظمت کو نیچا بتائے تو صحابہ کی عظمت کو نیچے بتانا نہیں ہے، بلکہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت کو نیچے بتانا۔ ذرا سا غور کیجئے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی 63 سالہ زندگی جس امت کو متحد کرنے میں، اس امت کو پروار چڑھانے میں، قیامت کے دن اس امت کے ذریعے فخر حاصل کرنے میں گزاری کہ میری امت کی کثرت پر میں فخر کروں گا، لیکن اس نبی کے بارے میں کہنا کہ آپ کی 63 سالہ زندگی کا محنت صرف یہی تھا کہ صرف 5 آدمی مسلمان ہو سکے، باقی سب کے سب مرتد ہو گئے، کافر ہو گئے، مشرک ہو گئے، اس طرح کہنے والی جماعت کے امت کے اندر سب سے پہلے افتراق پیدا کیا، اور آج بھی وہی جماعت افتراق پیدا کر رہی ہے اور کہہ رہی ہے ہم سے کہ سنی اور شیعہ کا یہ افتراق پیدا کر رہے ہیں۔ پیارے نبی کی پوری زندگی میں صرف 5 آدمی ہدایت پر آ سکے، باقی سب کے سب مرتد؟ کیا اس فلسفے پر آپ نے غور کیا ہے؟ میرے عزیز دوستو اور بھائیو، بڑے بڑے صحابہ کی پر گستاخی، ابوبکر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر باتیں کسنا، جبکہ ایک صحابی رسول جن کو چھوٹے صحابہ کے اندر شمار کیا جاتا ہے، حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ، صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ اجمعین کی جماعت بیٹھی ہوئی تھی، ادھر سے آ رہے تھے، پتلے پتلے پیروں والے اور کچھ چلتے ہوئے پیر لڑکھڑا بھی جا رہے تھے، دیکھ کر صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کو مسکراہٹ آ گئی۔ دلوں کے حال کو اللہ تعالیٰ جانتا ہے، ہنس پڑے کہ اس پر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک صحابی کی عظمت کو بیان کرتے ہوئے فرمایا، عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ کے ان قدموں کو دیکھ کر تم ہنس رہے ہو، اللہ کی قسم یہ قدم قیامت کے دن میزان کے اندر یہ احد کا پہاڑ جو نظر آ رہا ہے اس سے بھی زیادہ وزنی ہے۔ اللہ اکبر،
اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی صحابی کے قدموں کو دیکھ کر ہنسنا بھی پسند نہیں کیا. سب کے سب صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین اپنے آپس میں تفاضل کے ساتھ، درجات کے ساتھ، سب کا احترام کرنا ہمارا فرض ہے. یہ جماعت اہل حدیث ہے، افتراق کی دعوت کبھی نہیں دیتی، اتحاد کی دعوت دیتی ہے، اتحاد کی دعوت دیتی ہے. کہے لوگو، اے جماعتوں والو، اے فرقے والو، اپنے اپنے سوچ کو اٹھا کر پھینک دو، آوا صحابہ کی سمجھ کی طرف، سب مل کر ایک ہو جائیں گے، متحد ہو جائیں گے. صحابہ نے ہم کو ایک دوسرے کے ساتھ محبت کرنا سکھایا، اہل بیت کی تعظیم کرنا سکھایا. ایک مرتبہ کا واقعہ ہے، عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ اونٹ پر آ رہے تھے، حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ فوراً کھڑے ہو گئے. جبکہ ابن القیم رحمۃ اللہ علیہ نے ذکر کیا ہے، دونوں کے درمیان ایک نہیں، دو نہیں، سو مسائل کے اندر اختلاف تھا، اس کے باوجود حضرت عبداللہ بن عباس کو کتنے بڑے مرتے حب الامت کھڑے ہو کر اونٹ کی نکیل تھام لی، اور خود عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ نیچے اتر پڑے. اترتے ہی عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت عبداللہ بن مسعود کے پیشانی کو چوم لیا اور کہا، حاکد امرنا بتعظیم علمائنا. پھر عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہاتھ کو چوم لیا اور کہا کہ حاکد امرنا بتعظیم آل رسول اللہ. اور ایسے ہم کو حکم دیا گیا کہ آل رسول کے ساتھ محبت کرے. محترم دوستو اور بھائیو، صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین نے ہم کو جو منت سکھایا ہے، کسی کے ساتھ تکفیر تفسیق کا مسئلہ ہمیں نہیں سکھایا، فلاں کو کافر کہہ دو، فلاں کو فاسق کہہ دو. حضرت ابن حزم رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی کتاب فصل میں ایک جگہ لکھا ہے، باطل فرقوں کی علامت یہ ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ فلاں کافر ہے، فلاں کافر ہے، وہ کہتے ہیں کہ فلاں کے پیچھے نماز نہیں ہوگی، فلاں کے پیچھے نماز نہیں ہوگی. ہم تو باطل سے کبھی سمجھوتا نہیں کرتے، لیکن سامنے والے کے لیے ہزار عذر ہم تلاش کرتے ہیں. ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ کا وہ موقف آپ کو یاد ہوگا، جبکہ عراق کے سارے علماء نے ان کی تکفیر کر دی، ان کی تکفیر کر دی. جب خلافت بدلی، جب خلیفہ ان کے موافقت میں آیا، آ کر کہا، ان علماء کے ساتھ جنہوں نے آپ کی تکفیر کی ہے آپ کیا رائے رکھتے ہیں؟ کہا کہ نہیں نہیں، ان کی میں تکفیر نہیں کروں گا، ہاں انہوں نے جو بات کہی ہے اگر وہ بات میں کہہ دوں تو میں کافر ہو گیا، وہ بات کہنے کے باوجود کافر نہیں ہے. حضرت امام تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ کا مناظرہ ان علماء سے ہوا تھا جنہوں نے اللہ کو عرش پر ماننے سے انکار کر دیا تھا. کہا کہ لو قلت قولتکم لکنت کافرا ولکنکم لستم کفارا عندی. تم جو کہتے ہو کہ اللہ تعالیٰ عرش پر نہیں ہے، اگر میں کہہ دیا تو میں کافر ہو گیا، لیکن میرے پاس تم لوگ کافر نہیں ہو. یہ ہے ہمارا منہج. آج ہندوستان کے اندر جہاں پر گنگا جمنی تہذیب چل رہی ہے، جہاں کثرت کے اندر وحدت کا نعرہ لگا جا رہا ہے، کیا اس کو پاکستان بنانا چاہتے ہیں؟ یہ ایک دوسرے پر کفر کے الزامات لگائیں اور ایک دوسرے کے اوپر بمباری کریں؟ نہیں نہیں، یہ امن کا ملک ہے، امن قائم رہے گا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صفوف کے اندر منافقین کو بھی برداشت کیا تھا اور صحابہ نے بھی ان کو برداشت کیا. فہرست آسمان سے آئی تھی، فلاں منافقے. صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ اجمعین نے اللہ کے رسول سے مشورہ کیا، اللہ کے رسول، ان کا کفر جب ثابت ہو گیا ہے تو ان کو قتل کرنے کا، ان کو ختم کرنے کا حکم کیوں نہیں دیتے؟ تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا بات کہی؟ کہا کہ حتی لا یقال ان محمد یقتل اصحابہ. اس بات کا مجھے ڈر ہے کہ کہیں لوگ یہ کہنے میں لگ جائے کہ محمد اپنے اصحاب کو قتل کرتا.
ہم اپنے صفوف میں منافقین کو بھی برداشت کریں گے، اس لیے کہ اللہ کے رسول نے برداشت کیا ہے، صحابہ نے برداشت کیا. اگر کوئی قوم ہم سے سمجھوتا کرنے کے لیے آئے تو ہم بلائیں گے، اس لیے کہ انسانیت کے نعرے، انسانیت کے ناطے ہم سب ایک ہیں. جیسے کہ اللہ تبارک تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، انا خلقناکم من ذکر و انثی، یا ایھا الناس انا خلقناکم من ذکر و انثی وجعلناکم شعوبا وقبائل لتعارفوا ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم. ہم ایک ماں باپ کے اولاد ہیں، آدم اور حوا کے اولاد ہیں، ہم ایک دوسرے کے ساتھ رہیں گے، مل جل کے رہیں گے، محبت کے ساتھ رہیں گے، تمام کے ساتھ محبت کریں گے، اتحاد کی دعوت دیں گے، اپنی امت کو یک بنائیں گے، اور پھر دوسرے اقوام کے ساتھ مل جل کر امن کی زندگی گزارنے کی ہم پوری پوری کوشش کریں گے. یہ نہیں کہ اختلاف کو بھڑکانے کی باتیں ہم نہیں کریں گے. صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ اجمعین میں اختلاف تھا، ہاں اس اختلاف کو ٹیبل ٹاک کے ذریعے ہم حل کرنے کی کوشش کریں گے. میرا عزیز دوست اور بھائیو، ہم گستاخانے نہ رسول بنیں گے نہ صحابہ بنیں گے. تو ایسی حالت میں ہمارا پیغام یہی ہے کہ اہل حدیث کا منہج ایک ٹھوس منہج ہے، اہل حدیث کا منہج پوری امت کو متحد کرنے کا منہج ہے، اہل حدیث کا منہج علم کے ذریعے آپس میں سمجھوتا کرنے کا منہج ہے، اہل حدیث کا منہج غیروں کو بھی، غیر مسلموں کو بھی اپنے ساتھ ساتھ ایک ماں اور باپ کے اولاد ہونے کی وجہ سے ان کے ساتھ بھی مل جل کے چلنے کا منہج ہے، اور ان کو اپنے مدعو سکے سمجھیں گے، اپنے مدعو سمجھیں گے، غیر مذہب والوں کو اپنا مدعو سمجھیں گے. جس طریقے سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم غیروں کے لیے تڑپ اٹھتے تھے، وہ اسی طرح ہمارے دلوں میں ہیں. فَلَعَلَّكَ بَاقِي نَفْسَكَ عَلَىٰ آثَارِهِمْ إِن لَّمْ يُؤْمِنُوا بِهَٰذَا الْحَدِيثِ أَسَفًا. اقوام کو دیکھ رہے ہیں، جہنم کے بالکل سانے قریب میں پہنچ چکے ہیں، دہانے پر پہنچ چکے ہیں، ان کو بچانے کی فکر ویسی ہے جیسے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تھی. انا آخذم بنواجزکم، یہ لوگ جہنم میں پڑھنے کے لیے تیار ہیں، ہم کو بچانے کے لیے تڑپ رہے ہیں. جس طریقے سے اللہ کے رسول بچانے کے لیے تڑپتے تھے، ضرور ویسے ہم تڑپیں گے، اور حق کی تک پہنچانے کی برابر کوشش کرتے رہیں گے. ہم باطل سے سمجھوتا نہیں کریں گے، لیکن سامنے والوں کے لیے ہزار عذر تلاش کریں گے تاکہ وہ ہمارے ساتھ چل سکے. انہی باتوں میں اپنی بات کو ختم کرتا ہوں. اللہ تعالیٰ ہم تمام کو نیک توفیق سنوا دے، اور تمام مسلمانوں کو متحد کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تبارک تعالیٰ تمام امت مسلمہ کو صحابہ کی سمجھ کے مطابق متحد ہونے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہمارے اس ملک ہندوستان کے اندر امن اللہ تعالیٰ برقرار رکھے. ربنا تقبل منا انک انت السميع العليم وتب علينا انک انت التواب الرحيم. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.